انہوں نے وقت بدل دیا, جذبات بدل دیے, زندگی بدل دی. 119 پہ اتنی اچھی پارٹنرشپ چل رہی تھی. بھائی مارو مجھے, مارو مارو مجھے, مارو مارو. نہیں یہ مزاق ہو رہا ہے, ایک سیکنڈ یار, مزاق ہو رہا ہے بھائی. کچھ نہیں فرق پڑے گا تمہاری رپورٹ سے, ریکارڈ کرنا پڑے گا, ریکارڈ کرنا پڑے گا. نوک کرو, نوک کرو, ریکارڈنگ ہاں ارے تو نوک کرو, تجھے نو گراس فائل ہے, نہیں تو سبسکرائب کر لینا, ویڈیو بنا رہا ہوں. اوئے اوئے سارے کلپ کے, او بھائی کیا یہ, ارے وہ گاڑی سے بھی 10 گنا تیز چل رہا ہے, 100 گنا. ارے بھائی اتنا تیز, ہوا میں اڑ کے مارا. امن بھائی کیا ہے, میپ کا بندے بتا, 41 کلو ہے اس کے, 41 کل بھائی آج تک. میں نے بھائی تو اس کی کیا ہے مان, تو بھائی میکسیمم میں ہماری پوری اسکواڈ میں مل گئی ہے, اتنی کل ختم, آگے والا گاڑی ختم ہے. تو کوئی ڈرون دیکھ رہا ہے کتنا نوب ہے, ایک باری میں تو گرا بھی نہیں پا رہا. ارے پرڑ ہیکر بھائی, ہیکر اس کی ممی اتنا مشکل ہے دودھوا دودھوا کے پیسے کماتی ہے, اور یہ آپ پیڑ ہیک خریدتے ہیں. اور یہ گالی مت دو, کیا گالی کہہ رہے تھے اس کی ماں, چھوٹ دو بہن, اور یہ دیکھا آگے لے کے کتنی مائنس لگی ہوگی, میں تو کچھ نہیں مرا ہوں. ابے ساگر تیرے تو کھیلنے کے لیے کہہ رہا تھا نا, ٹھیک ہے بڑا یہ اتنا تیز, اتنا تیز ہی جو اس لیے اس میں میں بھی بہن کا بچہ سالا, چل مینٹل مین ہم نے چھوڑ دیا, آئے گا ہم تو اس کے ٹیم میٹ نے مار دیا ہم. اگر یہ پسٹل سے مارے گا نا بھائی, اتنی دیر میں تو ہم بندے گرا بھی دیتے. ابھی میں تو یہ دیکھ کے حیران ہوں, اتنی دیر میں سب کچھ کر لیتے, ابھی یہ ہیک یوز کرتے ہی بین دیتا, اس کا کیوں نہیں بین پڑا ابھی تک, سرور اندر بیٹھا ہے. یہ کتنے بندوں نے بین کیے پتہ ہے, 49 کے اوپر بندے نے بین کیے, 40 کے اوپر ابھی بھی نہیں ہو رہا. ہاں کچھ اثر ہی نہیں ہے بھائی, کیا ہیکر ہے یار یہ, پہلی بار لو ہوئی ہے یہ, اس کو بھی مارنے کی اندر ہے کیا بندہ؟ ارے نہیں اس کے اندر نہیں مار سکتے اپن, اس کے اندر نہیں مار سکتے. واہ واہ بچ گیا, اب کچھ اور ہیک لگا رہا ہے, اب کچھ اور, اب کچھ اور ہیک لگا رہا ہے, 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 والک والک لگا رہا ہوگا. ابھی نہیں بال ایسے نہیں پڑے گی اس کے اندر, شاید سے ویڈیو ان کا ویٹ کر رہے ہیں.
हालात देख रहे हो हालात खतरनाक बन रहा है मार ले आ गया ये बंदा ने मार दिया तो मार दिया तो बॉय मार दिया था हां स्पीड में अरे मेंटल को देखो कैसे गाड़ी उड़ा रहा है मेंटल को देखो अरे मेंटल बीटू को उड़ा रहा है अरे भाई कोड को भाई बहुत तगड़ा हैकर है भाई भाई मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो भाई लावड़े का पा भाई YouTube के चैनल पर उसमें वीडियो आने वाला है प्रमोशन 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 ऑल पे प्रमोशन लावड़े का प्रमोशन